चिश्तिया घराना है मेरे दुल्हनिया का, चिश्तिया लेकिन जितने दुल्हा मियां के चाहने वाले हैं अपनी जगह पर रह नहीं पाओगे अगर सच्चे मोहब्बत करते हो तो। चिश्तिया घराना है, चिश्तिया पीलिया है जिसने पीलिया है जिसने पीलिया है जिसने भी पीलिया है जिसने मस्त हो गया बेटा खड़ा हो जा मुझे ये सुनकर जानकर बड़ी खुशी हुई 50 सालों से मदरसा कलीमिया सिराजे सब तो जानते हैं हमको बोलते हैं मदरसा कलीमिया सिराजिया गरीब नवाज मिशन माशाल्लाह हजरत वहां के सदर मुदरिस रहे हैं साबिक हैं अल्लाह इनकी उम्र में भी पनाह बरकतें अता फरमाए और इसी गांव में जब मैं पहली बार आया था इस इलाके में लाने वाले का नाम मसूद है जो हाफिज
ریاض احمد صاحب رحمت اللہ علیہ جن کے نواسے نواسے کے پوتے نواسے انہوں نے پہلی مرتبہ مجھے رمضان شریف سے بلایا اس کے بعد تو دریا ہی بہنے لگے اللہ کا شکر ہے ایک شعر پڑھتا ہوں ایک شعر سن لے دریا پوری بستی میں دریا پوری بستی میں ایک عظیم ہستی ہے ایک عظیم ہستی کا مزار یہیں قریب میں ہے ہے کہ نہیں میں چاہتا ہوں کہ سرکار حافظ ریاض کے نام پر اپنے آپ کو تیار کرنا میں ایک شعر پڑھ دیتا ہوں سنو کیسے میں نے نبھانے کی کوشش کیا ہے سن لیا دریا پوری بستی میں عظیم ہستی ہے دریا پوری بستی مختصر ہی ہے ہم تو چاہ رہے تھے کب کے میں بیٹھ جاؤں یہ تو اپنا معاملہ ہی کچھ الگ چلتا ہے میں مقطع پڑھ لیتا ہوں جو میں نے شعر پڑھ دیے میں واپس لے جاؤں گا ٹھیک نا بھائی چونکہ مجھے مختصر سننے کی عادت نہیں تھی مقطع پڑھ لیتا ہوں سن لیجیے دوبارہ پھر نہیں آنے یہ بھی بتا دیا کیونکہ مختصر ابھی اگر ہو جائے میرے مطابق نہ ہو کام تو دوبارہ نہیں آتا میرے دولہا میاں کا ہر کوئی جتنے دیوانے دولہا میاں کے ہیں وہ ہاتھ ہاتھ ہر کوئی دیوانہ ہے میرے دولہا ارے چشتیاں گھرانا ہے چشتیاں گھرانا ہر سنی دیوانا ہے میرے دولہا ہر کوئی دیوانا ہم بھٹک نہیں سکتے تھک گیا نہیں تھکے ہو تو ذرا ہاتھ اٹھا کے بتانا کتنے لوگ تھک گئے ہو آپ کو تھکنا ضروری ہے آپ اپنی عمر آپ کی ہو گئی ہے تو آپ تھک بھی جائیں گے کوئی بات نہیں اللہ آپ کو سلامت رکھے جتنے جوان ہیں وہ ہاتھ اٹھائیں کہہ دیں سبحان اللہ ہم بھٹک نہیں سکتے راگ سے کبھی سب
سر پہ شامیا سر پہ شامیا میرے دلہا ایک آخری بار ہونا اور ایک دم دل سے ہونا چشتیا گھرانا ہے میرے دلہا دلہیا کا ہاتھ لگانا اور کہنا کہ ہر کوئی دیوانا ہے ہر سرسی دیوانا ہے میرے ہر سرسی دیوانا ہے میرے دلہن کو میرے دلہنیا کا میرے دلہنیا کا میرے دلہنیا کا ہر سرسی دیوانا ہے سر پہ شامیا میں آؤں گا میں نے کھانا نہیں کھایا ہے اگر آپ کہو گے تو کھاؤں گا